السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے ناظرین، ابھی کرونا وائرس جس کی وجہ سے آج پوری دنیا پریشان ہے، ایک نظم لے کے میں حاضر ہوا ہوں. آئیے بطور خاص نظم ملاحظہ فرمائیے. کہ باتیں کہ جان لیجئے، اور کہنا مان لیجئے. باتیں کہ جان لیجئے، اور کہنا مان لیجئے. کہ بات ایک جان لیجئے، اور کہنا مان لیجئے. ارے بچ نگر کرونا سے تجھے، تو گھر میں رہنا ٹھان لیجئے. بچ نگر کرونا سے تجھے، تو گھر میں رہنا ٹھان لیجئے. بات ایک جان لیجئے، اور کہنا مان لیجئے. اور یہ خدا کا ہے عذاب، تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں، یہ خدا کا ہے عذاب، تو اس سے بچنے کے لیے ہمیں. ہر گھڑی خدا کا ذکر ہو، اور ہاتھ میں قرآن لیجئے. ہر گھڑی خدا کا ذکر ہو، اور ہاتھ میں قرآن لیجئے. باتیں کی جان لیجئے، اور کہنا مان لیجئے. اور کر مدد غریب کی ضرور، لے پڑوس کی بھی خبر. کر مدد غریب کی ضرور، لے پڑوس کی بھی خبر. کہ کر مدد غریب کی ضرور، لے پڑوس کی بھی خبر. لے پڑوس کی بھی خبر. ارے خیر و شر کا رب ہے ایک ہی، خیر و شر کا رب ہے ایک ہی، اس کی اب تو مان لیجئے. خیر و شر کا رب ہے ایک ہی، اس کی اب تو مان لیجئے. باتیں کی جان لیجئے، اور کہنا مان لیجئے. اور کچھ غریب آر کے سبب، کھولتے نہیں زبان کو. کچھ غریب آر کے سبب، کھولتے نہیں زبان کو. کہ کچھ غریب آر کے سبب،
कीजिए, उनकी देख भाल कीजिए, उनके लिए नान लीजिए, उनकी देख भाल कीजिए, उनके लिए नान लीजिए, बात एक जान लीजिए और कहना मान लीजिए, बचनगर करोना से तुझे तो घर में रहना ठान लीजिए। और मुख्ता मुलाहजा फरमाइए दुआओं के साथ कि वो खुदा बड़ा गफूर है, वो खुदा बड़ा करीम है, वो खुदा बड़ा गफूर है, वो खुदा बड़ा रहीम है, कि वो खुदा बड़ा गफूर है, वो खुदा बड़ा रहीम है, वो खुदा बड़ा रहीम है, रे तौबा करना तौबा करना सच दिल से अब, तौबा करना सच दिल से अब, साजिद आप ठान लीजिए, तौबा करना सच दिल से अब, साजिद आप ठान लीजिए, बात एक जान लीजिए और कहना मान लीजिए, ये खुदा का है अजाब तो हर घड़ी खुदा को याद कीजिए, बच नगर करो न से तुझे तो घर में रहना ठान लीजिए। जज़ाकुमुल्लाह, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।